आफाक फारूक की एक मैं नए वीडियो के साथ फिर हाजिर हूँ। सबसे पहले तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि शेयर भी कर लिया करें, और शेयर ना कर सकते हो, ज़्यादा अच्छा ना लगे तो सब्सक्राइब तो कर सकते हैं, शायद अगले वीडियो में कोई बात अच्छी लग जाए आपको। तो मेरी प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब का बटन तो बिल्कुल नीचे डाउन है, आपने ऐसे एक रेड बटन है, वो सब्सक्राइब उस पर लिखा हुआ है, आपने बस ऐसे पुश करना है उसको, एंड नथिंग मोर देन दैट। देखिए, मेरा टॉपिक यहाँ की जो पुलिस की ब्रूटलिटी है, जो फिर एक एटलांटा में वाकया हो गया, उसका वीडियो देख के तो आप यकीन करें पहली बार बहुत खौफ आया, कभी नहीं आया। हालांकि मुझे पता है कि 2015 से लेकर 2020 आज के रोज़ तक यूएसए में 5,000 अफराद जो है ना पुलिस के हाथों मारे जा चुके हैं, मुख्तलिफ डिफरेंट वाक़यात में। और डेवलप वर्ल्ड में मेरे ख्याल में यूएस भी इस मामले में भी सरे फहरिस्त है। जैसे दुनिया में बालादस्ती है, पेंडेमिक में बालादस्ती है, तो पुलिस ब्रूटलिटी में भी माशाल्लाह से कहना चाहिए कि हमारी ही बालादस्ती है। खैर, ये तो जुमला मुतरज़ा था। देखें, मैंने वो वीडियो बहुत गौर से देखी। एक फर्द वेंडीज, एक चेन फूड फास्ट फूड चेन है, वहाँ उसकी पार्किंग में बैठा सो रहा था। ये यहाँ का नेचुरल बहुत ही कॉमन प्रैक्टिस है ये। मैं दर्जनों सैकड़ों बार ट्रैवलिंग के दौरान थकन फील होती है तो यहाँ फ़ौरन ही अब तो यहाँ सिखाया जाता है कि इफ़ यू ड्राइविंग एंड फीलिंग स्लीपी सो यू मस्ट गो एंड स्टॉप द कार एंड स्लीप। हाईवे पर लोग गाड़ी पार्क करके इमरजेंसी पार्किंग में सो जाते हैं। तो दर्जनों सैकड़ों बार मैंने किया है ये। पुलिस वाले आते भी हैं, पूछते भी कि आर यू ओके। तो उस वीडियो में जो एक अहम बात थी ना कि वो नौजवान, उसकी मग़फ़िरत फरमाए अल्लाह ताला, बोल रहा है, बहुत ज़्यादा आर्गूमेंट कर रहा है, और वो पुलिस वाला सुन रहा है। फिर उसे जब अरेस्ट करने की कोशिश करते हैं तो वो दौड़ता है। मैं इस पर कुछ ज़्यादा तबसरा नहीं करना चाहता, मगर पुलिस को कहीं भी ये इजाज़त नहीं है कि अगर कोई भाग रहा है तो उसे गोली मार दें, जबकि उसके हाथ में गन भी नहीं है, आपके पास कोई ऐसा प्रूफ भी नहीं है कि आप उसकी तलाश में आए हों कि एक बहुत बड़े मुजरिम के पीछे आप आए और आपने पकड़ लिया और वो भाग रहा है, आपने उसे छापा मार के रोक लिया और वो भागने की कोशिश कर रहा है। ऐसा कुछ भी नहीं था। बल्कि इसी मुल्क में हमने ये भी तो देखा है कि ओजे सैमसन, जो बहुत नामवर फुटबॉलर थे, अपनी वाइफ का मर्डर करके सड़क पर गन लेकर हाथ में दौड़ रहे थे, और पुलिस के हेलीकॉप्टर, मीडिया के हेलीकॉप्टर, नीचे पीछे पुलिस, चारों तरफ से, मगर किसी ने शूट नहीं किया। तो मैंने अभी पिछले अपने किसी वीडियो में कहा था ना कि ताकत जो है ना वो हर जगह काम आती है, चाहे वो अमेरिका में हो, वो पाकिस्तान में हो, अफ्रीका में हो, उससे सभी पूछते हैं, उसका लिहाज सभी करते हैं। तो ओजे सैमसन, क्योंकि बाद में दूसरे मामलात में उनको सजाएं भी हो गई, मगर उस केस में वो साफ बच गए थे। मगर और साथ बताना मैं चाहता हूँ कि किसी ने उनकी तरफ गन ऐसे भी नहीं की, और इसे भागते हुए मार दिया। अटलांटा के पुलिस चीफ ने स्टेप डाउन कर गए हैं। अभी अटॉर्नी जनरल, जो डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी थे अटलांटा के, मैं उन्हें सुन रहा था, तो वो फरमा रहे थे कि जी गौर किया जा रहा है, कंसीडर किया जा रहा है कि इन पे कौन कौन से मर्डर लगे। दिलचस्प बात यह कि एक पुलिस वाले को जिसने शूट किया, उससे तो फायर कर दिया गया, टर्मिनेट हो गए वो, और दूसरे को जो उनके साथ था, पीछे था मारने वाले के, उसे एडमिनिस्ट्रेटिव ड्यूटी पे भेज दिया। वाइट हाउस खामोश है, गवर्नर जॉर्जिया भी अभी तक खामोश हैं। मतलब नया एक ईंधन मिल गया प्रोटेस्टर्स को, जो ऑलरेडी यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। मुझे नहीं समझ में आ रहा कि ऐसा क्यों हो रहा है। मैं इसे इलेक्शन से रिलेट होता हुआ भी देख रहा हूँ, मगर कोई पुलिस ऑफिसर, चाहे वो कितना ही रेसिस्ट हो, कितना ही सपोर्टर हो किसी का, वो किसी के लिए ये काम नहीं कर सकता कि वो जान से मार दे किसी को। मगर आप यकीन करें, इन सारे मामलात का अगर खुदा न खास्ता फ़ायदा डोनाल्ड ट्रंप को पहुंचा, साउथ में, मिड वेस्ट में, वेस्ट में, के रेसेस जो है उनसे और जुड़े,
تو اور وہ جیت بھی اگر جاتے ہیں تو اگلے 4 سال میں بہت خوفناک دیکھتا ہوں اس ملک میں. وہ واشنگٹن پوسٹ نے تو ایکسٹریم حد کر دی کہ ان کو ڈونلڈ ٹرمپ کو مثال دی. ڈونلڈ ٹرمپ کی مثال انہوں نے دی گورباچوف سے کہ یہ فیڈرل امریکہ کے یہ جو یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ ہے اس کے خدا نخواستہ آخری پریزیڈنٹ نہ ہوں. میں ایسا تو نہیں دیکھتا اور نہ ایگری کرتا ہوں. واشنگٹن پوسٹ ایک بہت پریسٹیج اور بہت ہی میچور اخبار ہے، مگر اس نے کس غصے میں یہ لکھا پوری خبر پڑھنے کے بعد بھی میں انڈرسٹینڈ نہیں کرتا، نہ سمجھ پاتا ہوں ایسی بات. کیونکہ دیکھیں یہ کیپٹلسٹ سوسائٹی ہے. کیپٹلسٹ سوسائٹی کی بیوٹی ہوتی ہے کہ جتنے لوگ جڑیں گے، جتنے دماغ جمع ہوں گے اور جتنا بڑا اجتماع ہوگا اور جتنی آزادیاں ہوں گی اتنی ہی کیپٹلزم میں ترقی ہوگی اور سوسائٹی میں ترقی ہوگی. تو میں نہیں سمجھتا کہ کیپٹلسٹ سوسائٹی اتنی ایک ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے اس ملک کو ٹکڑے کر دے گی، یا ریسسٹ جو ہے یا جو وائٹسٹ ہیں یا جو ایکسٹریمسٹ ہیں یہاں پر وہ آسانی سے ملک توڑ کر لے کر چلے جائیں گے اور ساری ریاستیں الگ الگ ہو جائیں گی. اگر دیکھیں کوئی ہونا چاہے تو یہ اب انڈیا اور پاکستان تو ہے نہیں کہ گلا دبا دیا جائے گا. یہاں ریفرینڈم ہو جائے گا فوراً، جیسے کینیڈا میں ہوتا رہا ہے، جیسے برطانیہ میں اسکاٹ لینڈ کے لیے ہوتا رہا ہے، اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ خدا نخواستہ ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے. ہاں کرائسس بڑھ رہا ہے بلا شبہ، میڈیا پہ زیادہ بڑھ رہا ہے. اور شہروں میں دیکھیں جب تک پاپولیشن کا ایک بڑا نمبر، وہ سائنس ہے کہ جو کمیونٹی ہے اس کا 10% باہر نکلے گا تو وہ ویزیبل ہوتے ہیں، دیکھنے کے قابل ہوتے ہیں، سننے کے قابل ہوتے ہیں. اور جو ماس ہیں مین اسٹریم ہے اس میں اگر 4% کے قریب لوگ باہر نہ نکلے تو ان کی کوئی نہیں سنتا، وہ تحریک نہیں بنتی. 64 میں جو مارٹن لوتھر کنگ کی تحریک ہے اسے دیکھیں اور آج کو میچ کریں تو یہ تحریک نہیں لگتی. اور پھر جب لوٹ مار شامل ہو جائے، آج پھر جلاؤ گھرا ہوا ہے، جو کسی پرامن انسان کے لیے یا جو دوسروں کی زندگی کی ضمانت کی حفاظت کے لیے باہر نکلا ہو وہ اس کو پسند نہیں کرتا اور نہ وہ ایسا کرے گا. بلکہ بہت کم لوگوں کو پتہ ہوگا کہ نیو یارک اسٹیٹ میں جو ہنگامے ہوئے ہیں، نیو یارک سٹی میں اسپیشلی، وہاں پر ایک پاکستانی ینگ گرل اٹارنی جو ہے وہ بھی اریسٹ ہوئی ہیں کہ جی الزام ہے ان کے 2 اور ساتھیوں پر، ان پر کہ جی پیٹرول بم پھینکنے کی کوشش کی، وین کو آگ لگائی. اور جو جلاؤ گھراؤ کے ہوتے ہیں اس میں خدا خاصا ڈر ہی ہے کہ انہیں عمر قید کی بھی سزا ہو سکتی ہے. تو دیکھیں یہ تو ایک موب کا مسئلہ ہے. جب یہ کورٹ میں جائے گا تو اسے کیسے پریزنٹ کرتے ہیں، سول رائٹس کے اٹارنی کس طرح سے سامنے آتے ہیں، ان کے پروٹیسٹر کے حمایتی کیا پلی لیتے ہیں. مگر دیکھیں جلاؤ گھراؤ اس سے نقصان پہنچے گا، اس کوئی فائدہ نہیں ہوگا. پہلے بھی یہ ہوتا رہا ہے. دیکھیں جتنی کلنگ ہوتی ہے یہاں پر ہر سال یہ پرامس ہوتا ہے کہ جی چینجنگ آئیں گی، پولیس اصلاحات ہوں گی اور یہ بھی ہوگا وہ بھی ہوگا، مگر آج تک ہوا کچھ بھی نہیں. تو مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ یہ معاملہ کہاں تک جا کے رکے گا. فوری طور پہ تو اس میں مجھے کوئی بڑا دم نہیں نظر آ رہا، مگر اب ایڈمنسٹریشن کو، یو ایس ایڈمنسٹریشن کو، اسٹیبلشمنٹ کو، بڑے تھنک ٹینکس کو اس مسئلے کو سیریسلی لینا ہوگا کہ ایک بندہ گاڑی میں سو رہا ہے، ٹھیک ہے وہ تھوڑا سا ایگریسو نظر آ رہا تھا، کیوں آپ نے اسے سوتے سے اٹھا کے اسے باہر نکالنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. آپ اس کا لائسنس چیک کریں، جو ایک طریقہ کار ہے. مجھے ہزاروں دفعہ روکا گیا ہوگا، مجھے تعصب بھی کہیں ہلکا سا فیل ہوا ہوگا، مگر خدا نخواستہ کبھی کسی نے اس حد تک باہر بھی نہیں نکالا کبھی. بلکہ آپ گاڑی میں سے اٹھنے کی، نکلنے کی کوشش کریں گے تو وہ آپ کو اسٹاپ کر دے گا پولیس کاپ جو ہے کہ نو یو کین ناٹ کم آؤٹ. یہ پاسبل ہی نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ بلا شبہ بہت سارے پاکستانی بہت خوش ہو رہے ہوں گے میرے ویڈیوز پہ جو آ کے کمنٹ کرتے ہیں. بٹ میں آج ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں گالیاں دینے سے کچھ نہیں ہوتا. کمنٹ میں آپ اختلاف رائے کیجئے، آپ پورا حق ہے آپ کا، آپ میری ایک ایک بات کو اٹھا کر پھینک سکتے ہیں، مگر میٹر بڑی چیز گالیز دینا، بدتمیزی کرنا، جہالت سے شروع کرنا اور مجھے یا کسی کو بھی جاہل بتانا اور اپنی تعلیم جو ہے نا اسی جملے میں ظاہر کر دینی، تو کم از کم ہم اتنے تحمل کا ہی مظاہرہ کر لیں. بہرحال
آج کے لیے تو میں سمجھتا ہوں کہ میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ فی الحال تو ابھی جو مرنے والا ہے اٹلانٹا میں، اس کی راپسی ہوئی ہے، وہ کمپلیٹ ابھی ڈسٹرکٹ اٹارنی بتا رہے تھے. اب لگتا ہے کہ کوئی تبدیلی آئے گی، پولیس اصلاحات ہوں گی، مگر کیا ہوں گی یہ کوئی نہیں جانتا. منیسوٹا میں تو اب میں ابھی پوری بات نہیں میں نے نوٹ کی ہے، 7 پولیس افسران نے ریزائن کر دیا، 6 اور ریزائن کرنے جا رہے ہیں فلائٹ کے قتل میں، افسوس کے طور پہ اور معذرت کے طور پہ. دیکھیں انسانیت یہاں بڑے پیمانے پہ موجود ہے. 1% میں نے ایک دفعہ پہلے بھی کہا تھا کہ اگر آپ کے معاشرے میں دہشت گردی تھی تو آپ کہتے تھے وہ 1% بھی نہیں ہے. تو آپ یقین کریں یہاں پر بھی یہ ریسسم اس حد تک اتنے ایکسٹریم پہ جانے والے 1% بھی نہیں ہے. آج کے لیے اتنا ہی بہت ہے. انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو میں گفتگو ہوگی.